أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه الحمد لله الحمد لله الذي أنزل القرآن وأمرنا بترتيله وتجويده حيث قال ورتل القرآن ترتيلا صدق الله العظيم محترم ومحتشم نادن وسامعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته پروگرام آئیے قرآن سیکھیں تجوید کے ساتھ آپ کا میزبان محمد فرحان صدیقی حاضر خدمت ہے۔ موضوع ناظرین کرام، قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ، جب تم بیمار ہوتے ہو تو شفا میں ہی دیا کرتا ہوں۔ اور یقیناً چاہے جسمانی بیماری سے ہم شفا حاصل کرنا چاہتے ہیں یا روحانی بیماریوں سے شفا حاصل کرنا چاہتے ہیں یا اپنی باطنی بیماریوں سے شفا حاصل کرنے چاہتے ہیں، تو سبحان اللہ قرآن کے اندر تمام کا علاج موجود ہے۔ ناظرین کرام، انشاءاللہ آج بھی ایک بہت ہی پیاری آیہ مبارکہ ذکر کریں گے۔ یقیناً جس معاشرے کے اندر میں اور آپ جی رہے ہیں وہاں ہر ایک شخص کچھ شکوک و شبہات کے اندر مبتلا ہے۔ وہاں ہم نے دیکھا ہے کہ ہر ایک شخص یہ سوچتا ہے کہ مجھ پر فلاں نے جادو کر دیا ہے اور فلاں نے مجھ پر کوئی پڑھ کے پھونک دیا ہے، نہ جانے کیا کیا معاملات اور کیا کیا ظلم و ستم ہو رہے ہیں اور ہم بھی کن کن شکوک و شبہات کے اندر مبتلا ہوتے چلے جا رہے ہیں، اور پھر احساس کمتری کا شکار ہونے کے ساتھ ساتھ پھر انسان کی صحت پر اس کے بہت برے اثرات ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ تو آج ایک بہت ہی پیاری آیہ مبارکہ سورہ طہٰ کی وہ ذکر کریں گے، جس کی برکت سے انشاءاللہ العزیز اگر آپ کو کبھی کوئی ایسا شک محسوس ہو رہا ہے کہ آپ کو کوئی ایسے اثرات محسوس ہو رہے ہیں اپنے جسم کے اندر کہ جس کی وجہ سے آپ یہ محسوس کرتے ہیں یا کرتی ہیں کہ مجھ پر کسی نے جادو کر دیا ہے، تو انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی اس آیہ مبارکہ کے توفیل انشاءاللہ اللہ رب العالمین اس جادو کے اثر کو ختم کر دیں گے۔ سورہ طہٰ آیت نمبر 68 اور 69، سورہ طہٰ آیت نمبر 68 اور 69، قُلْ لَا تَخَفْ إِنَّكَ أَنْتَ الْأَعْلَى، قُلْ لَا تَخَفْ إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى۔ یہ آیہ مبارکہ ہے، اس آیہ مبارکہ کو 11 دن تک بلا ناغہ 100 ٹائم دن میں کسی بھی وقت 100 مرتبہ پڑھ کر پانی پر پڑھ کے اس کو پھونک لیجئے اور اس پانی کو پی لیجئے، اور دونوں ہاتھوں پر پھونک کر پھر پورے جسم پر ہاتھوں کو پھیر لیجئے، انشاءاللہ العزیز کسی بھی قسم کے کوئی بھی اثرات ہوں گے بالخصوص جادو ٹونے کے تو انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی اس سے آپ کو نجات عطا فرمائیں گے اور اس کے اثرات کو ختم کر دیں گے۔ کوشش کریں اس معمول کو اپنے شب و روز کی زندگی کے اندر بھی شامل کر لیجئے، نہ جانے شاید کہ آپ پر اس کے اثرات نہ ہوں لیکن پھر بھی اس آیہ مبارکہ کو اپنی معمولات یعنی اپنے وظائف کے اندر شامل کر لیجئے۔ اس کی برکت سے انشاءاللہ العزیز آنے والے تمام برے اثرات سے آپ محفوظ رہیں گے۔ سورہ طہٰ آیت نمبر 68 اور 69، اس آیہ مبارکہ کو 100 ٹائم پڑھ کر اپنے اوپر پھونک دیجئے اور پانی کو پڑھ کے پی لیجئے، انشاءاللہ اللہ رب العالمین جادو ٹونے کے اثر کو ختم کر دیں گے۔ ناظرین کرام، ہم نے دیکھا ہے آج لوگ نہ جانے جادو ٹونے اور ان کے اثرات سے بچنے کے لیے قرآن سے دور اور بد اعمال لوگوں کی طرف جو نماز اور دین سے بہت دور ہیں ان کے پاس جا کر اپنا علاج معالجہ کراتے ہیں۔
خدا را اپنے آپ کو قرآن سے جوڑیے اور قرآن کے ذریعے شفا حاصل کیجئے. قرآن میں تمام کا علاج موجود ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو قرآن کے ذریعے اپنے مسائل کو حل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. ناظرین کرام, چلتے ہیں اپنے سبق کی جانب. اور آج کا ہمارا سبق بہت ہی یقیناً ہمارا آج کا سبق کیا ہے بلکہ آپ کا سبق ہے, کیونکہ آج ہفتہ ہے اور ہفتے والے دن ہماری کوشش ہوتی ہے ہم آپ کی چوائس کے مطابق آپ سے سنا کرتے ہیں. اور پروگرام کے اسٹارٹ سے ہی ہم آپ کی کالز کی جانب بڑھا کرتے ہیں. چلتے ہیں آپ کی کالز کی جانب, دیکھتے ہیں ہمارے فرسٹ کالر کون اور کہاں سے ہیں اور کیا سنانا چاہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ خیر النساء, آپ تو ہماری فرسٹ کالر اور ماشاء اللہ بڑی محنت کے ساتھ جو ہے اور جستجو کے ساتھ آپ پڑھتی بھی ہیں. ماشاء اللہ خیر النساء, کیا سنائیں گی آج کے پروگرام میں آپ؟ آج میں پڑھوں گی سورۃ البینہ. سورۃ البینہ آیت نمبر 5 سے 7 تک. 5 سے 7 تک, بہت اچھا. جی اسٹارٹ لیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین فی نار جہنم خالدین فیہا اولئک هم شر البریۃ. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریۃ. جی خواہ کو اور بھی گلے سے ٹاپ سے نکالنے کی کوشش کریں. اولئک هم خیر البریہ. اولئک هم خیر البریہ. ماشاءاللہ خیر النساء, الحمدللہ. تھوڑی سی مزید محنت کریں, انہی دو آیتوں پہ انشاءاللہ مزید بہتری آئے گی. جی فیضان الحسن بھی پڑھیں گے. اچھا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فیضان الحسن, کیا حال ہے آپ کا؟ ٹھیک الحمدللہ. الحمدللہ. فیضان الحسن, کیا سنائیں گے آج کے پروگرام میں آپ؟ سورۃ الزلزال. سورۃ الزلزال, آپ نے تیاری کی ہے سورۃ الزلزال کی؟ جی. ماشاء اللہ, چلیں اسٹارٹ لیجیے سورۃ الزلزال. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها بان ربك اوحى لها يومئذ يصدر الناس اشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. جی ماشاء اللہ العظیم. ماشاء اللہ فیضان الحسن, آپ نے پڑھا بہت پیارا, لیکن کوشش کیجیے. فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرا, یہاں پر اظہار ہوگا, نہ کہ غنہ نہیں کریں گے, یعنی اخفاء نہیں کریں گے. باقی ماشاء اللہ آپ نے بہت پیارا پڑھا. اللہ تبارک و تعالی مزید آپ کے لیے قرآن کریم کو آسان فرمائے. اور ماشاء اللہ مجھے امید ہے کہ آپ کے ساتھ جو بھی محنت کرتی ہیں, آپ کی دادی ہیں, آپ کی نانی ہیں یا آپ کی والدہ ہیں, اللہ تبارک و تعالی
مزید آپ کے لیے قرآن کریم کو آسان فرمائے, انہیں صحت تندرستی نصیب فرمائے. بہت شکریہ کال کرنے کا. نیکسٹ کالر, السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہاں جی جی جی, سلام کا جواب دیا کریں. میں نے سلام کا سلام کیا. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی اما جی, کیا سنائیں گی آج کے پروگرام میں آپ ہم؟ میں اذا زلزلہ سنا دیتی ہوں. ہاں سورہ زلزال سنائیے جی, سٹارٹ کیجیے. جی جی سٹارٹ لیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها. جی اما جی, آپ میرے ساتھ مل کر پڑھیں. آپ کو میں دو سے تین آیتیں پڑھا دیتا ہوں, اسی کی پریکٹس کیجیے گا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا زلزلت الارض. اذا زلزلت الارض. دیکھیں لام کو نہیں کھینچیں. اذا زلزلہ. اذا زلزلہ الارض. الارض. زلزالہا. زلزالها. لام کو نہ کھینچیں. زلزالها. زلزالها. وأخرجت ال. وأخرجت ال. أرض. أرض. الأرض. أثقالها. أثقالها. جی اما جی, آپ اسی دو آیتوں کی پریکٹس کیجیے تو انشاءاللہ شاء اللہ یہ بہتر ہوئی تو انشاءاللہ آپ کو دوسری اور آیتیں دی جائیں گی. ایک ہی میں یہ پڑھاؤں سناؤں پہ. آپ کوشش کریں کہ میں نے آپ کو ویسے لاسٹ صورتوں سے شروع کی تھیں, جن جو سبق میں آپ کو دوں وہی یاد کیا کریں اور وہی صورت اپنی پریکٹس میں رکھیں تاکہ جو ہے آپ کی آہستہ آہستہ آپ اگلی صورت کی جانب بڑھیں. آپ کوشش کریں کہ آپ جو ہے نا صورت الناس سے شروع کریں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ کال کرنے کا. کوشش ہوتی کہ ہمارے جتنے کالر ہمیں جوائن کرتے ہیں پر منٹ تو ان کو جو صورت ان کو جو سبق دیتے ہیں تو وہی سبق وہ یاد کریں تو وہ ان کے لیے بہتر رہتا ہے. ہوتا یہ ہے کہ عموماً جو نیو کالر ہوتے ہیں وہ دوسری صورت جو اگلے کالر نے ختم کی ہوتی ہے وہی صورت جوائن کر لیتے ہیں تو پھر ان کے لیے پڑھنا مشکل ہوتا ہے. تو انشاءاللہ اس میں بہتری آئے گی اگر جو سبق آپ کو دیا جائے وہی یاد کریں. بہت شکریہ, جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کالر, السلام علیکم. وعلیکم السلام. ماشاء اللہ اخلاص ہیں ہمارے ساتھ. Daniel, mashallah. Daniel, how are you? I'm fine, alhamdulillah. How are you? Daniel, which surah would you like to read today? Surah At-Takathur. Surah At-Takathur, mashallah. Okay, you can start, please. Can I stop? Yeah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر. ما شاء الله. حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين. يقين. يقين. لترون الجحیم. Yes, mashallah. ثم لترونها عین الیقین. ثم
ما شاء الله. صدق الله العظيم. ما شاء الله. دانیال آپ نے بہت پیارا پڑھا ماشاء اللہ. یو ریسائٹنگ گڈ بٹ مور سلو دین ان شاء اللہ مور بیٹر یور تجوید ان شاء اللہ. جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کالر. السلام علیکم. السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. سسٹر فرام اولڈم. الحمد للہ. سسٹر پلیز یو کین وچ سورہ وڈ یو لائک ٹو ریڈ؟ سورۃ اللہب. سورۃ اللہب ان شاء اللہ. یس سسٹر یو کین ریسائٹ. جی ان شاء اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. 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 البائس قال خالتا. ما أغنى عنه ماله وما قصب. Repeat this ayah. ما أغنى عنه ماله وما كسب. You can recite with me. ما أغنى عنه ماله وما كسب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. وما كسب. وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب. حطب. حطب. في جيدها حبل من مسد. ما شاء الله. صدق الله العظيم. ما شاء الله سيستر. Lot of time is came as qalqala letter. Ustad, please you can more focus on qalqala letter, okay? Inshallah. My son did, Ustad. Okay, inshallah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sajidur Rahman, how are you? Alhamdulillah, how are you? Alhamdulillah. Sajidur Rahman, which surah would you like to read? Suratul Kafirun. Suratul Kafirun. Okay, you can start, please. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. ما شاء الله. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ساجد الرحمن. الحمد لله. Now you're reading very good. الحمد لله. You can more practice إن شاء الله. Then more better you are إن شاء الله أحكام إن شاء الله. Next caller. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Yes. إخلاص. جي. اخلاص, کیا حال ہے آپ کا؟ الحمد للہ رب العالمین علی کل حال. ماشاءاللہ, بہت پیارے بچے ہیں, آپ نے بہت بھرپور آنسر دیا. تو کون سی سورت سنائیں گے آج کے پروگرام میں آپ؟ سورت البینہ اور بیہات. سورت البینہ بیہات. آیا نمبر ویئر ٹو ویئر؟ یس, فائیو ٹل سکس. یس, فائیو ٹل سیون. اوکے Okay, you can recite by heart. After come my cousin Hussein and Sharik read. Okay, inshallah, you can read. You can start first, please. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. ما شاء الله. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. ما شاء الله. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. إخلاص بہت اچھا جذبہ ہے آپ کا بھی یقیناً آپ کے والدین کا بھی کہ آپ کو ما شاء الله وہ زبانی یہ آیات بھی آپ کو یاد کروا رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالی مزید آپ کے لیے آپ کے دل دماغ کو قرآن کے لیے اور قرآنی اعمال کے لیے کھول دے. بہت شکریہ جزاکم اللہ. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شارق کیا حال ہیں آپ کا؟ الحمد لله رب العالمين لا كل حال. ما شاء الله ما شاء الله. شارق کیا سنائیں گے آج کے پروگرام میں آپ ہمیں؟ سورة الزلزال الصيحة. سورة الزلزال بيحاء. ما شاء الله. او كان يو كان ريسايت بليز. افتم بي حسين كود ريد. اوكي ان شاء الله. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يفطر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يأمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يأمل مثقال ذرة شرا يره. ما شاء الله ما شاء الله. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله. بہت اچھا جذبہ ہے آپ حضرات کا. اللہ تبارک و تعالی آپ کو بھی حافظ قرآن اور قاری قرآن بنائے. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الباسط. حسين. What is your name? محمد حسين. محمد حسين. ما شاء الله. محمد حسين. Which surah would you like to read? سورة الإخلاص. سورة الإخلاص. Okay, you can recite please. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يقل له كفوا أحد. كفوا أحد. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. حسين please you can more practice please. جزاكم الله خيرا. Next caller. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفضل يا جدول الله فيك. جی اسلام بھائی السلام علیکم. ہیلو. السلام علیکم. ہیلو. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی اسلام بھائی کیا حال ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ ہاں
خیریت ہے، آپ سناؤ. اللہ کا بڑا شکر. اسلام بھائی، کون سی سورت کی تیاری کی ہے آج کے پروگرام کے لیے آپ نے؟ سورت الناس. سورت الناس سنائیں گے جی، اسٹارٹ کیجیے. اسکرین پہ نہیں ہو تو ٹھیک ہے نا، ساؤنڈ اتنا سلو آ رہا ہے، نہیں دیتا پتا نہیں کیوں. چلیں آپ اسٹارٹ لیجیے، انشاءاللہ آپ کی آواز پہنچے. سن رہے؟ جی جی اسٹارٹ لیجیے. ہیلو. جی جی آپ پڑھیے، آپ کی آواز آ رہی ہے مجھ تک. اچھا اوکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. دوبارہ پڑھیے یہ آیہ مبارکہ. الذي يوسوس في صدور الناس. الذي يوسوس، واو کو مت کھینچیں. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. من الجنة والناس. ما شاء الله بھائی اسلام صاحب، ما شاء الله آپ کی پرنونسیشن تو بہتر ہے، لیکن آپ حرکات کو کھینچتے ہیں، کوشش کریں کہ حرکات کو نہ کھینچا کریں. آپ ریپیٹ پروگرام دیکھیے تو انشاءاللہ آپ کو اپنی غلطی کا احساس ہوگا. بہت شکریہ، جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کالر، السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام. جی آپ کی آواز مجھ تک پہنچ رہی ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی جی آپ کی آواز مجھ تک پہنچ رہی ہے، کیا سنانا چاہیں گے آج کے پروگرام میں آپ؟ میرے خیال سے بزرگ ہیں ہمارے، تو انشاءاللہ ان کی کال دوبارہ اگر آئی تو انشاءاللہ لیں گے. بہت شکریہ، جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کالر کو شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. سورت ناس. السلام علیکم. اپنی ٹی وی کی آواز کو بند کر لیجئے، ٹیلی فون لائن پر میرے ساتھ رہیے. جی السلام علیکم. نیکسٹ کالر کو لے لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم مسز خان. مسز خان آپ کی آواز مجھ تک پہنچ چکی ہے. آپ مسز خان السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سسٹر آر بیگم. جی ماشاء اللہ. سسٹر آر بیگم پلیز، وچ سورہ وڈ یو لائک ٹو ریڈ ٹوڈے؟ سورۃ الاخلاص. سورۃ الاخلاص. اوکے پلیز یو کین ریسائٹ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد. ولم یولد. ولم یولد. ولم یکن له کفوا احد. اوکے سسٹر آر بیگم پلیز یو کین ریسائٹ ود می، دین انشاءاللہ مور بیٹر یو ار دس سورہ انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد. قل هو اللہ احد. اللہ الصمد.
الله الصمد. لم يلد. لم يلد. ولم يولد. ولم يولد. ولم يكن له. ولم يكن له كفوا أحد. كفوا أحد. صدق الله العظيم. MashaAllah, Sister Arbegum, please, you can practice Suratul Ikhlas, then inshallah more better. Jazakumullahu khairan. Next caller, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ji, Mrs. Khan, aap kafi der tak line par thi, phir uske baad jo hai, mere khayal se awaaz nahi pahunch rahi thi, ya aap busy thi kisi aur kaam mein. Koshish kiya karein, jab call karein, to isi par hi focus rakhein, please. Jazakumullahu khairan. Ji, inshallah. Ji, Mrs. Khan, kya sunana chahengi aaj ke program mein? Main aaj Surah Al-Lahab sunana chahengi. Surah Al-Lahab sunana chahengi. Ji, start lijiye. A'udhu billahi من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل Masha Allah. Masha Allah. Mrs. Khan, aapne bahut pyara padha aur Masha Allah bahut pyara padhti hain aap. Isi tarike se apni mazid mehnat jari rakhein, chuttiyan kam kiya karein please. Bahut shukriya, jazakumullah khair. Next caller, assalamu alaikum. Waalaikum salam. Ji, meri behan kaun aur kahan se? Ji, assalamu alaikum. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کون اور کہاں سے؟ محمد. محمد محمد کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ آسٹن. آسٹن سے بات کر رہے ہیں ماشاءاللہ. محمد آپ نے فرسٹ ٹائم کال کی ہے؟ سورۃ الناس. اوکے یو کین ریسائٹ سورۃ الناس پلیز. بسم اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنة والنار. ما شاء الله. محمد, how old you? الحمد لله. How old you? I'm 7. 7. Please, you can recite with me, then inshallah more better. You are inshallah Suratul Nas. Please, I will teach you inshallah just only 3 ayah. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. You can follow me, please. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. ملك الناس. إله الناس. إله الناس. صدق الله العظيم. Please, Muhammad, you can practice with Tajweed. Then, inshallah, more better. You are, inshallah, Tajweed. Please, you can practice. Jazakumullahu khairan. And next caller, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Walaikum salam. Ji, meri kaun behan? Ji, meri kaun behan? Hey. Who's calling? Walaikum salam.
جی میری کون بہن کہاں سے کال کر رہی ہیں, کیا نام ہے آپ کا؟ نجمہ عدیل. نجمہ عدیل بہن کہاں سے کال کر رہی ہیں آپ؟ ڈڈلی سے. ڈڈلی سے آپ نے فرسٹ ٹائم کال کی ہے, چلیں جی. کیا سنائیں گی آپ؟ سورت الگ, سورت العصر سنائیں گی. جی اسٹارٹ لیجیے. جی جی اسٹارٹ لیجیے. جی بہن نجمہ اسٹارٹ لیجیے. بہن اپنی ٹی وی کی آواز کو بند کر لیجیے. سورت اسنی سورت الگ آپ اسٹارٹ لیجیے, زبانی پڑھیے کون سی سورت پڑھنے چاہ رہی ہیں آپ, اسٹارٹ لیجیے, میں انشاءاللہ پھر آپ کو دکھا دیتا ہوں. جی میری بہن پڑھیے. میرے خیال سے نیکسٹ کالر کو لے لیتے ہیں, کافی وقت ضائع ہو رہا ہے. نیکسٹ کالر, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ناظرین کرام کوشش یہی ہوتی ہے کہ جتنے کالرز ہمیں جوائن کرتے ہیں اور بالخصوص تھوڑی سی پرابلم ان کی ہوتی ہے جو نیو کالر ہوتے ہیں, پرماننٹ کالر الحمدللہ وہ جانتے ہیں کیا طریقہ کار ہے. جو نیو کالر ہمیں جوائن کرتے ہیں تو انہیں بھی میں طریقہ بتلا دیتا ہوں. بہت آسان طریقہ ہے کہ آپ جب کال کرتے ہیں تو اپنی ٹی وی کی آواز کو بند کر لیجیے, بند لیا کر لیا کریں اور قرآن کریم اپنے سامنے کھول لیا کریں اور اس پھر ہمیں جو سورت سنانا چاہتے ہیں اپنا نام بتائیے اور اب کہاں سے کال کر رہے ہیں وہ بتائیے اور اس کے بعد جو سورت سنانا چاہتے ہیں یا سنانا چاہتی ہیں تو وہ بتلا دیں انشاءاللہ العزیز. اس کے بعد ہم آپ کی وہ چوائس اور آپ کی خواہش کو انشاءاللہ پورا کیا کرتے ہیں. ناظرین کرام کوشش یہی ہوا کرتی ہے کہ جتنے بھی ہمیں پرمننٹ کالر یا جو بھی نیو کالر جوائن کرتے ہیں تاکہ ان کی صحیح طور پر سنا بھی جائے اور ان کی کریکشن بھی کی جائے, لیکن جب آپ صحیح طور پر توجہ نہیں دیتے اور پھر ہمیں ہوتی تھوڑی سی تکلیف, تو کوشش کیا کریں کہ نہ خود پریشان ہو اور نہ ہمیں پریشان کریں. بہرحال چلتے ہیں, تھوڑا سا علم تجوید سے متعلق آپ کو آگاہی دیتے ہیں کہ علم تجوید سے متعلق ہم پچھلے پروگرام میں باقاعدہ آپ کو اعضائے صوت کے نام بتلا رہے تھے, تو آج بھی انشاءاللہ العزیز تھوڑے سے کچھ آپ کو اعضائے صوت کے مخصوص نام بتلائیں گے. پچھلے پروگرام میں باقاعدہ میں نے بتلایا تھا آپ کو کہ اللہ رب العالمین نے جو ہمیں منہ میں 32 دانت دیے ہیں, علم تجوید کے اندر ان کے نام موجود ہیں باقاعدہ, اور ہم نے آپ کو بتائے تھے کہ سامنے کے دو دانت کو اوپر کے نیچے کے کیا کہتے ہیں, ثنایا علیہ ثنایا سفلا کہتے ہیں, پھر ان کے ساتھ جو ہیں چار دانت یعنی دو اوپر دو نیچے ان کو رباعی کہتے ہیں, پھر نوکدار دانتوں کے یعنی اس کے رباعی کے ساتھ چار اور ہیں دو اوپر دو نیچے انہیں انیاب کہتے ہیں, پھر اسی طریقے سے انیاب کے ساتھ دو اوپر دو نیچے چار داڑے ہیں ان کو دواحق کہتے ہیں, پھر دواحق کے ساتھ تین اوپر داڑے اور تین نیچے داڑے یعنی چھ اوپر چھ نیچے, تو پھر یہ کل 12 دانتیں ہیں اور ان کو طواحن کہتے ہیں, اور اس کے بعد جو عقل کی داڑھ ہے اسے علم تجوید کے اندر نواجس کہتے ہیں. تو بات یاد رکھیے گا کہ کل 32 دانتوں کے علم تجوید کے اندر نام ہیں. ان ناموں کا ذکر کرنا اس لیے ضروری ہے کہ جب آپ قرآن کریم کے حروف کو ادا کرتے ہیں تو ادا کرتے وقت ان دانتوں کے ساتھ آپ کی زبان مس ہوتی ہے یا پھر ان کے ذریعے آپ کی پرناؤنسیشن صحیح طور پر ادا ہوتی ہے, تو کوشش کریں کہ ان کے نام بھی ذہن کے اندر رکھیے تاکہ آپ کو علم تجوید سے متعلق صحیح طور پر مکمل آگاہی ہو جائے. بہرحال یہ کہ نوٹ دیکھ رہے ہیں آپ, گرین کلر میں نوٹ لکھا ہوا ہے, سامنے والے نیچے کے دو دانتوں کے علاوہ, سامنے والے نیچے کے دو دانتوں کے علاوہ یعنی ثنایا سفلا کے علاوہ, حرفوں کی ادائیگی میں نیچے کا کوئی دانت یا داڑھ استعمال نہیں ہوتی حروف کی ادائیگی کے اندر. یہ ذہن کے اندر رکھ لیجئے گا, جو بھی حروف ادا ہوتے ہیں وہ اوپر کے دانتوں سے ادا ہوتے ہیں سوائے نیچے کے دو دانت جو سامنے والے ہیں ثنایا سفلا, ان کے علاوہ بقیہ جو دانت ہیں وہاں سے حروف ادا ہوتے ہیں, نیچے کے کوئی دانت استعمال نہیں ہوتا سوائے دو دانتوں کے. زبان کا وہ دائیں بائیں کا حصہ جو داڑھوں سے لگتا ہے اس کو حافہ کہتے ہیں, یعنی زبان کا حصہ جو کنارہ والا ہے زبان کا اسے کیا کہتے ہیں, حافہ, حافہ لسان کہتے ہیں. زبان کا گول کنارہ جو 12 دانتوں سے لگتا ہے اسے طرف لسان کہتے ہیں. 12 دانتیں کون سی ہیں 12 دانت جو اوپر کی یعنی کہ 6 اوپر کے 6 نیچے کے, ان کو طرف لسان کہتے ہیں, اور بیچ والا حصہ جو تالو سے لگتا ہے اس کو شجر لسان کہتے ہیں. ذہن کے اندر رہے گا کہ زبان کا دایاں اور بایاں حصہ اسے کیا کہتے ہیں, حافہ, حافہ لسان. اس کو نوٹ کر لیجئے اپنی نوٹ بک کے اندر, زبان کا دایاں اور بایاں حصہ
اسے علم تجوید کے اندر حافہ لسان کہتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے زبان کا گول کنارہ جو 12 داڑوں سے لگتا ہے اسے طرف لسان کہتے ہیں، اور بیچ والا جو زبان کا حصہ ہے اسے شجر لسان کہتے ہیں۔ یہ ذہن کے اندر رکھ لیجئے اور اس کو نوٹ بھی کر لیجئے۔ زبان کے سامنے والی نوک کی جو ثنایا سے لگتی ہے، زبان کے سامنے والی نوک جو ثنایا سے لگتی ہے، ثنایا کہتے ہیں دو اوپر کے بڑے دانت اور جو دو نیچے کے دانت، یعنی سامنے کی والی کی جو زبان کے سامنے والی نوک کو جو ثنایا سے لگتی ہے اس کو رأس لسان کہتے ہیں، یعنی زبان کا جو اگلا حصہ ہے اس کو رأس اللسان کہتے ہیں، یعنی زبان کا جو اگلا حصہ یعنی اس کو سر کہتے ہیں، رأس کہتے ہیں، ٹھیک ہے، رأس اللسان کہتے ہیں۔ حلق کی طرف تالو کے آخر میں نرم حصے کو لحات کہتے ہیں، جیسے حروف لہوی ادا ہوتے ہیں جہاں سے قوف اور کاف، کیونکہ زبان حلق کی طرف یعنی گلے کی طرف تالو کے آخر میں نرم حصے کو، جو اوپر کا تالو کا نرم حصہ ہے پچھلا، اس کو کیا کہتے ہیں؟ لحات کہتے ہیں۔ ان کو نوٹ کر لیجئے، یہ بہت ہی ضروری ہے علم تجوید کے اندر، کوئی ان کے بغیر اگر علم تجوید سمجھے تو بہت مشکل ہوگا اس کے لیے سمجھنا۔ تو یاد رکھیے، حلق کی طرف تالو کے آخر میں نرم حصے کو لحات کہتے ہیں، اور زبان کے اگلے حصے کو کیا کہتے ہیں؟ جو ثنایا علیہ سے لگتی ہے اور ثنایا سفلیٰ سے لگتی ہے، اس کو رأس اللسان کہتے ہیں، اور جو حلق کی طرف تالو کی جانب والا حصہ ہے اسے لحات کہتے ہیں۔ بہرحال دونوں ہونٹوں کو بند کرنے کو اطباق شفتین کہتے ہیں، یعنی دونوں ہونٹوں کو، ان کو کیا کہتے ہیں؟ اطباق شفتین، اور دونوں ہونٹوں کے گول کرنے کو انضمام شفتین کہتے ہیں۔ اطباق شفتین کسے کہتے ہیں؟ دونوں ہونٹوں کو بند کرنے کو، اور دونوں ہونٹوں کے بند کرنے میں کون کون سے حرف ادا ہوتے ہیں؟ با اور میم۔ با دونوں ہونٹوں کے ڈرائی ویٹ پارٹ سے، اور میم جو ہے خشک پارٹ سے ادا ہوتا ہے، یعنی ڈرائی پارٹ سے ادا ہوتا ہے۔ تو یاد رکھیے، اسے اطباق شفتین سے دو حرف ادا ہوتے ہیں۔ تو یاد رکھیے، دونوں ہونٹوں کو بند کرنے کو کیا کہتے ہیں؟ اطباق شفتین۔ حمزہ ق با قاف شفتین شین فا تا یا نون، اطباق شفتین، اور دونوں ہونٹوں کے گول کرنے کو انضمام شفتین کہتے ہیں، یعنی کہ دونوں ہونٹوں کے گول کرنے سے کون سا حرف ادا ہوتا ہے؟ واو ادا ہوتا ہے۔ تو انضمام شفتین کریں گے تو اس صورت میں واو ادا ہوگا۔ ناظرین کرام، یقیناً آپ نے آج کے پروگرام کے اندر اعضائے صوت کے مخصوص نام جو ہم نے پچھلے پروگرام کے اندر بھی آپ کو بتلائے تھے، اور باقاعدہ پھر ہم نے آپ کو یہ بھی بتلایا تھا کہ ان دانتوں کو آسانی کے ساتھ، ان دانتوں کے ناموں کو آسانی کے ساتھ کس طریقے سے یاد کر سکتے ہیں، وہ میں نے ایک شعر کے اندر آپ کو پیش کیا تھا کہ ہے تعداد دانتوں کی کل 30 اور 2۔ اس کو نوٹ کر لیجئے، ہے تعداد دانتوں کی، تعداد کہتے ہیں گنتی کو، ہے تعداد دانتوں کی کل 30 اور 2، ثنایا ہیں 4، دو اوپر کے دو نیچے کے، ثنایا ہیں 4، رباعی ہیں 2 2، رباعی ہیں 2 2، ہیں انیاب 4، ہیں انیاب 4، باقی رہے 20، کہتے ہیں قرائے ادراس انہی کو، ضواحک ہیں 4، طواحن ہیں 12، نواجس بھی ہیں ان کے بازو میں 2 2۔ حضرین کرام، کوشش ہوتی ہے کہ علم تجوید سے متعلق بھی آپ کو آگاہی دی جائے، کیونکہ علم تجوید تو سب ہی کہتے ہیں کہ تجوید کیا ہے؟ تجوید یہی چیز ہے جو ہم آپ کو سکھلا رہے ہیں۔ یاد رکھیے، جس کسی نے بھی ان اعضائے صوت کو نام یاد رکھ لی، نام بتا دیے، تو میں سمجھتا ہوں تو آپ اگر آپ سے کوئی کوشچن آنسر کریں، آپ اس کو اتنا کچھ بھی بتا دیں گے تو وہ ضرور یہی جانے گا اور یقین کرے گا کہ یقیناً اس کو علم تجوید سے متعلق کچھ نہ کچھ آگاہی ضرور ہے۔ تو کوشش کریں کہ ضرور آپ جو ہے ان اعضائے صوت کے نام بھی یاد رکھیں۔ حضرین کرام، اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان محمد فرحان صدیقی کو اور تکبیر ٹی وی کی پوری ٹیم کو زیادہ دیجئے اس دعا کے ساتھ کہ یا رب العالمین، یا ارحم الراحمین، پوری دنیا میں جہاں کہیں بھی تکبیر ٹی وی لوگ دیکھتے ہیں، سنتے ہیں، اور ساتھ ساتھ قرآن کریم کو سیکھتے ہیں، سمجھتے ہیں، اور گھروں میں بیٹھ کر اس کی پریکٹس کرتے ہیں، یا رب العالمین، تو سب ہی کے لیے قرآن کو صحیح طور پر پڑھنے کی، سمجھنے کی، اس پر عمل کرنے کی، اور اس کے پیغام کو عام کرنے کی توفیق نصیب فرما۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔